کر کر جو ابھی نئے تیل لائے ہیں جانے احمد کی حفاظت کو نہیں آئے کس قدر چہتی نے جان بچانے کا مشق کی امانت جو ہے جرال کے پاس اس امانت کی حفاظت میں جناب عباس خون میں ہوتے چلے جاتے ہیں تر بے بس خون میں ہوتے چلے جاتے ہیں تر بے بس گرد بھی پیر بھی شمشیر بھی کالے ہوتے ہیں ارے مشق کو سینے زخمی سے چھپا مشق کو سینے زخمی سے چھپا لیتے کس قدر چھ کینے جا تیر دل دو کلیجے کو ہلا دے ہی رہے آپ شان اسد اللہ دکھاتے ہی رہے رن ہلا دے ہی رہے ایسے روپ پاتے ہی رہے تیر کھاتے ہی رہے مشق بچاتے ہی رہے ارے کوئی پہلو پہ لیا کوئی جگر پر روکا ارے درد پہ مشق آئے تو پتلی کسی پر پر درد پہ مشق آئے تو پتلی کسی پر پر روکا خود سے آ کے پکارے یہ پیغمبر شاباش آئی آواز نجف سے میرے دل پر شاباش ارے روح جعفر نے کہا ثانی حیدر شاباش بولی زہرا میرے محسن میرے دل پر شاباش بولی زہرا میرے محسن میرے دل پر شاباش ہر نصرت سبت پیغمبر میں جدو قد کرتے ہم مسد سے میرے پیکرز کی مدد کرتے ہم سطح میری بیکر کی مدد راگ روپا لاگ روپا مجھے روکا یہ قدم پر نہ روکا گل گئے سینے میں نے دے بدلا بھر نہ روکا فوج کے مکرو تقا سے بھی یہ سفر نہ روکا کٹ گئے ہاتھ مگر بادو سرور نہ روکا کٹ گئے ہاتھ مگر بادو سرور نہ روکا پر گر گیا گرتے گرتے یہ کاشا ادھر دل بھرے بنت رسول دو سرا ادھر رکھنی رہتے جانے چاہے ہوتا خوشا ادرکنی ارے پسرے حضرت محبوب خدا ادرکنی ارے مرتدام حسرت دیدار آقا وقت یاسین کا ہے دل بھرے کا وقت یاسین کا ہے دل بھرے تاہا ہو یہ صدا صدا تم تہی مولا نے جگر کو تاما زوفِ پیری نے چہے جن و بشر کو تھاما آؤں سر رائے میں اکبر میں بدر کو تھاما اب درد نے اٹھ کے کمر درد نے اٹھ کے مسافر کی کمر کو تھاما درد نے اٹھ کے مسافر کی کمر کو تھاما یو قضا باغ تمنا کی فضا لوٹ گئی دم بدم رو کے کہا اے کمر رب دم رو کے کہا آئے کمر ٹوٹ گئی گرتے پڑتے جو لفظ نیر پیش آئے ہم دیکھ کر بھائی کو مجبور کا آئے ستم گر سے سر پگار اور ہے تیرے پہ ورم مچینے پہ ہے پہلو میں محمد کا لا شان پر دیکھنے والوں کو گناہ ہوتا ہے پر گاٹ رو کے ہوئے بے خوف عدد سوتا جھک کے آئے تب کرے جیسے ہی کون مقام ابھی زندہ ہو کہ جنت سے گئے بھائی جا ارے بولے گھبرا کے یہ عباس کے مولا ہے تمام
السلام اے جگر ہو جانے رسول دو جہاں السلام اے جگر جانے رسول دو جہاں دیر پر نہر پر آنے کی تکلیف جو فرمائی ہے آپ کے ساتھ سکینہ تو نہیں آپ کے ساتھ سکینہ تو نہیں آئی ہے لوگوں پر فرمایا کہ بھیا تیری غیرت کے ساتھ میرے جہباز برادر تیری جرات کے ساتھ میری نادان کے ساتھ تیری ہمت کے نثار اے میرے چاہنے والے تیری چاہت کے نثار اے میرے چاہنے والے تیری ہمت کے چاہت کے نثار ارے پسرے بادشاہ بدر حنین اٹھو اٹھو بھائی تمہیں لینے کو اٹھو بھائی تمہیں لینے کو حسین آیا ہے تحقیق بیٹھ گئے خاک شاہ شہرا سر رمدار دل آباد کپتان اب جو چیر کی آنکھوں پہ نظر کی تو گلاب کوئی سرما ہے کہ روتے ہیں کہا بھائی یہ کیا کہا کوئی سرما ہے کہ روتے ہو بھائی یہ کیا اپنے بچوں کے لیے محل قلم ہوتے ہو بھائی عباس کہو تو صحیح کیوں روتے عرض کی اور ہی کچھ فکر ہے اب کرم اپنے بچوں کا نہ کچھ خیال دھیان اپنے بچوں کا نہ کچھ دھیان نہ سرمان آرام بس اگر ہے تو فقط شیخ کی عبادت کا آرام عصر کی یاد میں بے تاب ہوں یا چاہے امم عصر کی یاد میں بے تاب ہوں یا چاہے امم مرتے دم بھی تو وہ صدمہ مجھے تڑپاتا ہے ارے کس طرح عرض کروں منہ کو جگر رہتا ہے کس طرح عرض کروں منہ کو جگر رہتا ہے وہ بزرگوں قدم نظم و دنیا سے سفر وہ نبی اور وہ آغوش سید اللہ وہ سر وہ سرے شیر خدا اور وہ سرانے شکر اور پھر فرق احسن آپ کے وہ زانوں پر اے یا کو تو کوئی بتی یا اے یا تو کوئی بھائی نہ بتیجا ہوگا آئے پھر کیا میرے آئے پھر کیا در سرور کا نگی جہاں زہرا نے کہا نہ پوچھو بھیا یہ علم یہ ہمیں جانتا آنا بھیا میرے انجام کو للہ نہ پوچھو بھیا کوئی مونس نہ ہوا ہوا نہ پوچھو بھیا کوئی مونس نہ ہوا ہوا